नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, ताजदारे खत्म नबूवत, ताजदारे खत्म नबूवत। एक फितना मैंने बताया, इल्हाद का फितना, जो एक जलगार की तरह टूट पड़ा है। फकीर ने इस मौजू पर किताब लिखी हुई है, मार्केट में मौजूद है। 8 खिताब फकीर के नेट पर मौजूद है। अल्लाह अकबर। उस किताब के वो अलावा है, उनका मेटीरियल ही जुदा है, मुल्हिदीन के रद में। किताब का नाम है इस्लाम जिंदाबाद। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान तो अल्लाह। किताब भी अभी भी अर्ज कर रहा हूँ, अपने 8 खिताब भी बता रहा हूँ, किताब भी बता रहा हूँ। खरीदना, पढ़ना, सुनना ये हमारी जिम्मेदारी है। और उलमा के लिए तो मसले को नहीं, इनके पास तो किताबें भरी पड़ी हैं, किताबों में पढ़ेगा कि मुल्हिदीन का रद्द, खुदा की कसम ये इस सदी की पैदावार नहीं है। मुल्हिदीन का जितना रद्द पुराने उलमा ने, खास तौर से अल्लामा इमाम अबू मंसूर मातुरीदी ने किया, इतना किसी ने भी नहीं किया। अल्लाह उनकी किताब तौहीद है, इंतहा दर्जे की मालूमात उस किताब के अंदर, चंगी मोटी किताब अरबी में। अच्छा, ये एक फितना हुआ। अब दूसरा फितना, अब ये भी बता दूं कि ये फितने, अगर मैं कहूं कि मुल्हिदीन की ही मुख्तलिफ शाखें हैं, अब ये इल्मी मसला है, मैं आपको कायल कर सकता हूं, बशर्ते कि आप इन सारी बातों को समझते हो। मेरे भाई, मुल्हिद इसका लफ्जी माना होता है लहद, तो समझते हैं ना, कब्र के अंदर लहद होती है ना, तो मुल्हिद होता है लहद एक साइड पे होती है ना, तो मुल्हिद होता है जो साइड पे हो जाए, जो साइड मार जाए, इस्लाम से साइड मार जाए, तो अरबी में उसे कहते हैं मुल्हिद। अच्छा और सुनो, खारजी का क्या माना? जो निकल जाए, दे के बात उधर ही नहीं है। राफजी का क्या माना? राफजी का माना होता है डिसमिस हो जाने वाला, तितर बितर हो जाना, बात उधर ही है। मुतज़िला का क्या माना? इत्तिज़ाल कहते हैं वही एक साइड पे हो जाना, अजल जुदा होने को कहते हैं। नतीजा क्या निकला? पता चलता इस्लाम की मेन स्ट्रीम को छोड़ देने वाला मुल्हिद है, खारजी है, राफजी है, मुतज़िल। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कुरान, हदीस, इजमा, जमहूर, इसका मुनकर रब से दूर। बेशक, इन चारों में एक कॉमन फैक्टर है, ये सब ज़ुल्मात हैं, इस्लाम एक नूर है। सुभान अल्लाह। किताबुन अंज़लनाहु इलैका लितुख़रिजन नास मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर। सूरत इब्राहिम की पहली आयत है। अल्लाह फरमाता है, महबूब हमने आप पर कुरान नाज़िल किया है, इसलिए नाज़िल किया है ताकि आप लोगों को अंधेरों से निकाले, नूर में ले आए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह तो बड़ी अच्छी की है, लेकिन मैं अभी आपको समझ को नहीं आई। असल बात यह है कि कुरान कह रहा है ज़ुल्मात, ज़ुल्मात जमा होती है जुल्मत की। अल्लाह, तो जुल्मात से निकालना, अंधेरों में से निकालना है। कहाँ लाना है? रोशनियों में नहीं, मिनज़ ज़ुल्मात इलन नूर, नूर की तरफ लाना है। इससे पता चला अंधेरे बहुत हैं, नूर अगर दुनिया में है तो एक है, या वो इस्लाम है या वो सुन्नियत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, ये नूर वाहिद है। सुभान अल्लाह, बेशक, बेशक, सुभान अल्लाह। तो मुल्हिदीन के बाद जो हमें खतरनाक तरीन मामला नजर आ रहा है वो कादियानियों का है, और मुनकरीन खत्म नबूवत का है। सिर्फ कादियानी ही नहीं, आपको पता होना चाहिए, मुझे भी पता होना चाहिए कि दुनिया में खत्म नबूवत के मुनकरीन सबसे पुराना तबका जो इस वक्त बाकायदा एक फिरके की शक्ल में मौजूद है, शायद उनकी तादाद कादियानियों से ज्यादा हो। वो कौन है? वो जिक्री फिरका है, वो बलूचिस्तान में है। उसका बानी मोहम्मद अटकी था, वो अटक कर रहने वाला था। ये अकबर बादशाह के जमाने में खड़ा हुआ था, और अकबर के जमाने में फसाद आपको पता है क्या था? दीन इलाही। उसने एक दीन करार दे दिया, वो दीन कौन है? इलाही। यानी जो भी अल्लाह को मानते हैं वो सारे इकट्ठे हो जाओ, हिंदू, ईसाई, यहूदी, बुद्ध मत, मुसलमान, वो सारे के सारे दीन इलाही के झंडे के तले। जब एक उसने कॉमन फैक्टर निकाला, एक कदर मुश्तरक निकाली, और उसके तहत पूरी की पूरी जो
ملک کی قوم تھی، ان سب کو جمع کرنے کی سازش کی، اس کا نام رکھا دین الہی۔ اچھا ویسے ایک بات کروں، ایک اور صاحب بھی پاکستان میں کوئی 20-25 سال پہلے خودکشی کر کے اس طرح کچھ فوت ہوئے، مرے، اس نے بھی ایک کتاب لکھی ہے دین الہی۔ وہ 100% یہی بات کرتا ہے کہ سارے اللہ کو ماننے والے ایک ہو جائیں۔ فقیر جب ادھر پہنچتا ہے تو سارے ایک ہو جاتے ہیں۔ یہ بیماری اس وقت بہت سے آستانوں پہ کھل کے نہیں ہے، خدا کی قسم یہ بیماری پائی جاتی ہے۔ اپنے مریدوں کو مرید کرتے وقت جو فارم بھروائے جاتے ہیں اس میں لکھے جاتے ہیں مذہب کا، عیسائی، یہودی، قادیانی، فلانا فلانا، فارموں میں لکھا ہوتا ہے۔ یہ ذہنیت کون سی ہے؟ یہ وہی ذہنیت ہے۔ یہ جن جگہوں پر نام نہاد بعض یہ تھوڑے سے آستانوں پر اس قسم کی چیزیں ہوتی ہوں جن میں اکبر کے دین الہی کا عنصر مکمل طور پہ آپ کو نظر آتا ہو، یاد رکھیے ایسے لوگوں سے بچ کے رہنا، اپنے آپ کو بچانا، امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانا، یہ ہم سب کی ذمہ داری۔ بے شک بے شک، انشاءاللہ انشاءاللہ۔ اس لیے میں نے کہا کہ یہ بھی الہاد کی مختلف شکلیں، اور وہ جو ذکری ہیں وہ اکبر کے بادشاہ میں اس کا نام بھی محمد تھا اور وہ اٹک کا رہنے والا تھا، تو اس نے یہاں سے جب مار کھائی، یہ علاقہ ذرا اٹک کا تھا، اٹک میں ادھر والے بھی پنجاب اور ادھر سرحد، تو وہاں تو دین کی نسبت غیرت نظر آئی، یہاں سے وہ بھاگا تو بلوچستان کے بھولے اور نادان لوگوں کے اندر جا کے وہ چھپا، وہاں پر اس نے اپنا مرکز بنایا، وہاں پر ان کا حج بھی ہوتا ہے، ان کے دیگر مناسک بھی ہوتے ہیں، اور وہ نماز نہیں پڑھتے، نماز کہتے ہیں کہ نماز سے مراد ذکر ہے، اس لیے ان کو ذکری کہا جاتا ہے۔ اللہ استغفر۔ ان کے الگ دلائل ہیں، لیکن ایک بات یاد رکھا کہ یہ ذکری فرقہ ہو، بہاءاللہ ایران کا رہنے والا تھا، وہ بھی نبوت و مسیحیت کا دعوے دار تھا، اس کے ماننے والے بہائی کہلاتے ہیں۔ وہ فرقہ ہو، قادیانی ہو، سوڈانی ہو، محمد علی باب یہ بھی ایران میں گزرا ہے، اس کو پیروکار ہو، یہ سارے کے سارے لوگ، ان کے اندر ایک چیز ساجھی ہے، وہ کیا ہے؟ یہ سب منکرین ختم نبوت ہیں، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے، اور ان کے بارے میں ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ ایک دوسرے کو بھی نہیں مانتے۔ اس میں ہمارے لیے بڑا فائدہ ہے کہ ایک دوسرے کو بھی نہیں مانتے، اور دلائل ایک جیسے ہیں۔ جس دلیل سے مرزا خود کو مسیح کہتا ہے، اسی دلیل سے بہاءاللہ بھی اپنے آپ کو مسیح کہتا ہے۔ پڑھ لو، ہاں یہ چیز پھر دوبارہ دہرانی پڑے گی کہ ہمیں اس چیز کا پتہ نہ ہو تو قصور کس کا ہے؟ پتہ ہونا چاہیے نا، مطالعہ کرنا چاہیے نا، کتابیں ڈھونڈنی چاہیے نا، سرچ کرنی چاہیے نا، ارینج کرنی چاہیے نا، مطالعہ کرنا چاہیے نا، اپنی سوچ کو براڈ یعنی وسیع کرنا چاہیے۔ یہ اس دور کی جس طرح میں نے بتایا کہ ملحدین کا مطالعہ، ان کا رد سخت ضروری ہے، اسی طرح منکرین ختم نبوت کا مطالعہ، ان کی تردید سخت ضروری ہے۔ ان کے تمام طبقوں فرقوں کے بارے میں ہمیں مکمل آگاہی ہونی چاہیے۔ بے شک بے شک۔ اچھا، تیسرے نمبر پر جو خطرناک ترین ٹولہ اور طبقہ، کیونکہ اس وقت میرا موضوع ٹوٹل ختم نبوت تو نہیں ہے، ایز اے ہول میں اسلام کی صورتحال پیش کر رہا ہوں، اور ایک مسلمان خادم کی حیثیت سے اپنی ذمہ داریاں عرض کر رہا ہوں۔ اس کے بعد میرے بھائیوں، خطرناک ترین طبقہ، اب یہ بھی ذرا مشکل ہے حلف دینا کہ سب سے خطرناک وہ ہے وہ ہے، یہ سیکوینس، یہ ترتیب یہ میں نے اپنے ذہن سے سوچی ہے، ممکن ہے جو تھرڈ نمبر پہ یہ پہلے نمبر پہ آتا ہوں، کوئی بندہ مجھ سے اختلاف کرے اس کے پاس دلائل ہو۔ تیسرا خطرناک ترین ٹولہ روافض کا ہے۔ روافض، خدا کی قسم اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ پتہ نہیں شاید ان کا پہلا نمبر بن جائے۔ ہمارے علماء نے لکھا ہے کہ روافض سب سے بڑے ایجنٹ ہیں ملحدین کے، سب سے بڑے ایجنٹ ہیں منکرین ختم نبوت کے۔ ان کا عقیدہ ہے کہ نہیں کہ حضور کے بعد نبی نہیں آ سکتا، لیکن نبیوں سے افضل آ سکتے ہیں، ایسا ہے کہ نہیں؟ اور ملحدین جتنا قرآن کے اوپر ملحدین اعتراضات کرتے ہیں سارے رافضیوں سے دیے، فوراً سمجھ آ گئی ہوگی اس بات۔
جتنے بابوں کے خلاف اعتراضات ہو رہے ہیں آپ ان کے اعتراضات کو سمجھیں. ان کے پس منظر میں آپ کو رافضیت نظر آئے کہ یہ تو رافضیوں کی فلاں کتابیں لکھا ہوا ہے. تو کسی نوجوان کے آگے چڑھ گیا تو وہ بابوں کو کی مخالفت کرنے پہ اترا ہے. تو سب سے دین اسلام کے دشمنوں کے سب سے بڑے ایجنٹ رافضی ہیں. اور ان کے بارے میں ہمارا مطالعہ میں نے دیکھا پچھلے 40 سال سے میں دیکھ رہا ہوں. ان کے بارے میں ہمارا مطالعہ بہت کمزور ہے. ہمارے 2-3 عالم اس کے اسپیشلسٹ مانے گئے. باقی بچے کو باقی چیزیں تو آتی ہیں. میلاد بھی جائز ہے, 11ویں بھی جائز ہے, حاضر ناظر علم غیب کی بحثیں بھی ہم بھی جانتے ہیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا کیا شانیں ہیں. میرے بھائی, ہم نے